آنا بھی ریرت رضی اللہ تعالیٰ ان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ بادرو سب آن حضور نے فرمایا سات چیزیں آنے سے پہلے پہلے اچھے اعمال کر لو ستاں چیزیں تو آن تو پہلے پہلے التنظر اللہ اللہ فقر منسن حضور نے فرمایا تم ایسی غریبی کا انتظار کر رہے ہو جو غریبی تمہیں اللہ بھی بلا دے اس کا رسول بھی بلا دے دین بھی بلا دے اپنا آپ بھی بلا دے حضور نے فرمایا کیا تم ایسی ہال تنہ فکر منسن حضون فرمایا کیا تم ایسی غریبی ایسی محتاجی کا انتظار کر رہے ہو منصن جو ہر چیز تمہیں بلا دے او گنن متغن یا حضون فرمایا تم ایسی امیری کا انتظار کر رہے ہو جو امیری تمہیں اللہ رسول کا سرکش بنا دے ایسی امیری جو تمہیں گنڈا بنا دے ایسی امیری جو تمہیں رسا گیر بنا دے ایسی امیری جو اللہ رسول کا فرمان سامنے آئے تو کوئی چھوڑو جی ایم, ایم مولوی لگی ہوئے وہ ختم نہ دا مسئلہ حال جی ہو گیا ہوں مولوی ساڑے لیڈر دے خلاف کی گل کرنے رہے ہیں نزدیک ختم نہ دا مسئلہ ایسی بھی نہیں حال بھی کوئی نہیں ہویا انہیں تو اصل اپنے لیڈر نہ پیار کیتا وہ ساڑے خلاف وہ گلہ نہیں کردہ وہ نزدیک مسئلہ ختم نہ ایسی بھی کوئی نہیں وہ او کہنا ہوں مولوی کی چاندے ساڑے لیڈر کے خلاف اوہ غنان متغن حضور نے فرمایا کہ یا ایسا بندہ امیر ہو جائے جو حد سے آگے بڑھ جائے سرکش بن جائے متکبر بن جائے گھنڈا بن جائے قرآن و حدیث اس کی نگاہوں میں کوئی چیز ہی نہ رہے ایسی امیری سے پہلے پہلے حضور فرماتے ہیں کہ نیک امال کرو او مردن نہ او مردن مفسدن حضور نے فرمایا یا ایسی بیماری آ جائے جو ہر چیز تیری تباہ کر دے اس دور میں اس کی مثال کینسر ہے پورے پورے خاندانہ دیا زمینہ بھی وک دا علاج کوئی نہیں ہوں ایس دی طرف سدیاں پہلے نکتہ وروں سے جو حل نہ ہوا فلسفیوں سے جو کھل نہ سکا حضور نے فرمایا ایک بیماری ایسی آئے گی جو تیری ہر چیز تباہ کر کے رکھ دے اس سے پہلے پہلے نیک عامال کر لے اس وقت وہ چاہے گا کہ میں قرآن پڑھوں اس وقت وہ چاہے گا کہ میں آج تو اٹھ کے پڑھوں اس وقت وہ چاہے گا میں اور نفل پڑوں لیکن کوئی چیز اس کی رہے گی نہیں کیا کرے گا اللہ حضور کے ہر غلام کو ہر مفصد بیماری سے محفوظ رکھ او, او ہر او ہر مفنے دین حضور نے فرمایا ایسے بڑھاپے کا انتظار کر رہے ہو ویکیا نا میں اپنی زندگی بڑے بڑے ایسے لوگ دیکھے پھر میں ترس بڑھا دا سی اپنے رشتہ رشتے داروں بھی ہر من مفنے دین حضور نے فرمایا ایسے بڑھاپے کا انتظار کر رہے ہو جو تمہاری ہر چیز فنا کر دے اوہی بندہ مکھی نہیں اجن دینا جسم تے اسی ویکیا ہو بڑے پیشاب لت پت دا بچے دھیاں وہ قریب نہیں سنا آدی خود میرے والد صاحب کے رشتہ دار سن تے میرے والد صاحب جا کے سننا گسے ہوتے سنڈا پیو پیا وہ پیو پیا تو شرم کرو لیاو ہوئے دھو تو صحیح کام از کام ہے او بندہ او سی جڑا نکتے مکھی نہیں سیا جڑا دے اے تو میں اپنے رشتہ دارہ میں جدال کر دیاں بھی کول نہیں سا نہ دیاں تے پتر بھی کول نہیں سا نہ زنانی بھی کول نہیں سیا پشاپ وڈا بھی پہ ویا چھے بچے پہ مکھیاں پہ آن بستر سارا بر پورا کمرہ بدبودار پہ آ اے حضور نے فرمایا یا ایسے بڑھاپے کا انتظار کر رہے ہو اس تو پہلے پہلے اس سے پہلے پہلے حضور فرماتے ہیں باد روبی مال اس سے پہلے پہلے نیک عمال کا یا حضور فرماتے ہیں ایسی موت کا انتظار کر رہے ہو جو اچانک آ جائے گھروں نکلے آ واپس لوگوں نے فون آ گیا بندہ مر گیا کیوں ہے جانے جاندے جانتے موٹر سائیکل سے اٹیک ہو گئے بریک نہیں لگی گڈیاں ٹکرا گئی کیوں جی اے بس انجو ہو گیا حضور فرماتے ہیں کیا اس اچانک موت سے ابھی تو تو سوچ رہا تھا کہ میری ابھی اتنی زندگی ہے پھر انشاءاللہ داڑھی رکھوں گا پھر انشاءاللہ پانچ نمازیں شروع کروں گا پھر انشاءاللہ پچھلے جتنے گناہ ہیں جو کر رہا ہوں کرتا رہوں گا پھر اچانک میں کابے جاؤں گا پھر توبہ کر لوں گا پھر حج کروں گا میرے آقا نے فرمایا پھر تو ایسی موت کا انتظار کر رہا ہے جو تجھے پتہ بھی نہ چلنے دے تیری روح نکل جائے اس سے پہلے پہلے حضور نے فرمایا کہ اے مولا علی دے بارے شیر منصوباً مولا علی فرما دیں کتنی بیمار کتنی عرصہ زندہ رہے تے کتنی صحیح و سلامت اچانک دنیا تو چلے تے مولا علی فرما دیں کم من فتح نسجت اکفانہو کتنے لوگ ہیں جنہاں تے کفن بزارج پہ ہوں دیں تے وہ آسرے ہوں دیں بزارج کفن ہوں دا آ چکے ہوں دا اسے دکان تو جا کے لوگ کفن خریدنے ہیں تے کفن بھی بزارج آ چکے ہوں اس اسے پتہ نہیں ہوں میرا کفن آ چکے وَكَمْ مِنْ سِغَارٍ يُرْتَجَا طُولُ عُمَرِمْ وَقَدْ اُدْخِلَتْ اَجْسَادُمْ فِي ظُلْمَتِ الْقَبْرِ مولا علی فرمانے ہیں بہت سارے بچے انہاں دی طویل عمر دیاں دعا کیتیاں جاندیاں جانیا لیکن بچپنی چی انہاں نے تاریخ قبر داخل کر دیتا جانا اس واسطے میرے آقا نے فرمایا کہ ایسی موت جو اچانک آ جائے اس سے پہلے پہلے نیک کر اَوِدَّ جَالِ فَشَرٌ غَائِبٌ یا حضور نے فرمایا دجال کا انتظار کر رہے ہو کہ دجال جس دن آ جائے گا اس دن توبہ کر لیں فرمایا کہ جتنے بھی چھپے ہوئے فتنے ہیں نا ان میں سے سب سے بڑا حضور نے فرمایا میری امت کے لیے فتنہ دجال کا فتنہ اس پر تو سپیشل ایک تقریر ہے کہ دجال کیسے آئے گا پھر اس کا کیا صورت حال ہوگی اور پھر لوگ اس کے ساتھ کیسے چلے جائیں گے اور اس کے برابر اور اس کو کیسے ماننا شروع کر جائیں گے اور یہ حضور نے فرمایا اب بسا تو اد ہا مر حضور نے فرمایا پھر تم قیامت کا انتظار کر رہے ہو اور فرمایا وہ اد ہا مر حضور نے فرمایا وہ بہ ڈاڈی شہ مر تو حضور نے فرمایا وہ بڑی کڑوی ہے ادھے اندر مٹھاس ہے ہی کوئی نہیں قیامت یہ سب چیزیں حضور نے فرمایا نا تو آن تو پہلے پہلے توبہ کر لو